बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका होस्ट नुमान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ट्रेंडिंग टुडे। अच्छा, देखा जाए तो वक्त कम और मुकाबला सख्त हो गया है और उसकी वजह है कि इलेक्शन कमीशन ने जो था इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से जो फैसला महफूज किया था उसको अभी तक नहीं सुनाया। देखा जाए तो इलेक्शन कमीशन ने जो है उम्मीदवारों की कागजात नामजदगी के हवाले से जो है वो डेट भी अनाउंस कर दी है। कहा जा रहा है कि 20 दिसंबर से 22 दिसंबर तक जो है उम्मीदवार अपने कागजात जो है वो इलेक्शन कमीशन में जमा कराएं। अब देखना ही कि इतने कम टाइम में जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अपने कागजात जो हैं वो कैसे इलेक्शन कमीशन में जमा कराएंगे। तो देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आधी से ज़्यादा जो है वो क़यादत जेलों के पीछे है, बाकी वो हैं जिनको केसेस में जो है उलझाया हुआ है। तो देखना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो है वो इन चीज़ों को कैसे मैनेज कर पाएंगी, कैसे जो है इन हालात का सामना कर पाएंगी। मेरी आज की जो पहली न्यूज़ है वो बेसिकली शाहिद खाकान अब्बासी साहब के हवाले से है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब का कहना था कि जिस लेवल प्लेइंग फील्ड से तहरीक इंसाफ आई आज भी वही हालात हैं। और देखा जाए तो मैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब की इस बात से इख्तलाफ करूंगा। मेरा शाहिद खाकान अब्बासी साहब से सिर्फ और सिर्फ एक सवाल है कि जितनी सख्तियां आज की जा रही हैं क्या उतनी सख्तियां इमरान खान साहब के भी दौरे हुकूमत में होती थी? क्या उस हुकूमत में भी था इसी तरह रहनुमाओं को उठाया जा रहा था? क्या इसी तरह जो था वफादारियां तब्दील की जा रही थी? क्या इसी तरह जो था पार्टी को जो था वो तोड़ा जा रहा था? क्या इसी तरह जो था 3MPO के तहत उनको गिरफ्तार किया जा रहा था? तो मैंने आपको कहा ना कि शायद खाकान अब्बासी साहब की 100 बातें ठीक होंगी, लेकिन मैं इस बात से इख्तलाफ इसलिए करूंगा क्योंकि जितनी सख्तियां आज की जा रही हैं उतनी सख्तियां इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में नहीं होती थी। और जिस तरह जो था पार्टी को आज तोड़ा गया, जिस तरह रहनुमाओं को उठाया गया, जिस तरह उनकी वफादारियां तब्दील की गई, जिस तरह जो था केसेस बनाए गए, वो भी सबके सामने है। अगर शाहिद खाकान अब्बासी साहब माहौल की बात करते हैं तो उस टाइम का माहौल जो था वो भी इमरान खान साहब को सपोर्ट नहीं करता था जितना आज सपोर्ट कर रहा है नवाज शरीफ साहब को। तो देखा जाए तो इस टाइम आपके सामने जिस तरह अदालतों से रिलीफ दिया जा रहा है, जिस तरह रियासती इदारे सपोर्ट कर रहे हैं, जिस तरह नवाज शरीफ साहब अकेले ही जो है वो रेस में दौड़ रहे हैं, वो भी सबके सामने है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब का मजीद कहना था कि इलेक्शन होंगे मैं हिस्सा नहीं लूंगा। उनका यह भी कहना था कि नवाज शरीफ ने कोई राब्ता किया ना ज़रूरत है। और देखा जाए तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने इस बात का बार बार जिक्र किया था कि मैं इस बार जो है नून लीग के जो है वो उस पर सीट पर इलेक्शन नहीं लड़ूंगा। अगर मैंने इलेक्शन लड़े भी तो आज़ाद उम्मीदवार लड़ूंगा, क्योंकि उनका कहना ये कि जिस तरह की 16 महीने की हुकूमत की गई, जिस तरह की महंगाई की गई, क्या मैं मुंह लेकर जो है अवाम में जाऊंगा? क्या मैं उनसे किस तरह जो है वोट मांगूंगा? तो उन्होंने जो था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से जो है वो अलहदगी भी इसीलिए इख्तियार की क्योंकि जिस तरह की 16 महीने की हुकूमत की गई, जिस तरह की महंगाई की गई, जिस तरह की इंतकाम की सियासत की गई, वो भी सबके सामने है। और देखा जाए तो उनका जो था वो नवाज शरीफ साहब से इख्तलाफ भी इस बात पे था क्योंकि जिस तरह नवाज शरीफ साहब ने जाते जाते पार्टी की क़यादत उन लोगों के हाथों में दे दी जिन्हें ना ही पार्टी का चलाने का कोई एक्सपीरियंस था, ना ही सियासत का कोई पता था, और जिस तरह पार्टी को चलाया गया वो भी सबके सामने है। और जिस तरह सीनियर रहनुमाओं को पीछे करके नए रहनुमाओं को आगे लाया गया वो भी सबके सामने है। तो मैंने आपको कहा ना कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब का जो था वो इख्तलाफ करना बनता भी था क्योंकि उनका कहना था कि नवाज शरीफ साहब ने जाते जाते जो फैसले किए वो टोटली गलत थे। उन्होंने बार बार इस बात का जिक्र किया, वो बार बार नवाज शरीफ साहब से मिलने भी गए, उन्होंने बार बार नवाज शरीफ साहब से ये बात कही भी कि आपने जाते जाते पार्टी की क़यादत उन लोगों के हाथों में दे दी जिन्हें ना ही पार्टी का चलाने का पता था, ना ही सियासत का कोई एक्सपीरियंस। और उसके बाद जो हमारी अगली न्यूज़ है वो बेसिकली मोहम्मद अली दुरानी साहब के हवाले से है। मोहम्मद अली दुरानी साहब का कहना था कि नवाज शरीफ को जितना रिलीफ मिल रहा है इतना ही वो जारहाना होते जा रहे हैं। उनका ये भी कहना था कि नवाज शरीफ के साथ चौथी बार भी वही होगा जो पहले हुआ। जरदारी साहब मियाँ साहब के साथ होंगे, PDM की हुकूमत बनेगी, अपोजिशन में PTI होगी। और देखा जाए तो जिस तरह रियासी मशीनरी इस्तेमाल की जा रही है, जिस तरह नवाज शरीफ साहब को सपोर्ट किया जा रहा है, तो जाहिर सी बात है कि इस बार जो हुकूमत बनाई जाएगी वो PDM की बनाई जाएगी। तो मैंने आपको कहा ना कि यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि नवाज शरीफ साहब जो छोटी छोटी जमातों को जो है अपने साथ शामिल कर रहे हैं, तो इस बार हुकूमत बनी तो वो PDM की होगी। और ये बात भी बिल्कुल ठीक है कि अगर जरदारी साहब जो है वो आने वाले वक्तों में जो है नवाज शरीफ साहब के साथ बैठे हुए नजर आएंगे। कहना है कि अवाम को के सामने जो एक्टिंग की जा रही है दोनों पार्टीज की तरफ से
وہ سب کے سامنے ہے۔ لیکن میں نے آپ کو کہا ہے کہ عوام کے پاس ہونا چاہیے کہ وہ کس لیڈر کو جو ہے اقتدار میں دیکھنا چاہتی ہے، کس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ اور میں نے آپ کو کہا ہے کہ اس ٹائم جو ہے ریاستی مشینری کس طرح جو ہے پاکستان تحریک انصاف کو توڑ رہی ہے، کس طرح اس کے خلاف مقدمات بنا رہی ہے، کس طرح جو ہے وہ ریاستی مشینری کو استعمال کیا جا رہا ہے، کس طرح عدالتیں انوالو ہیں ان ساری چیزوں میں، وہ سب کے سامنے ہیں۔ میں نے آپ کو کہا ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے کی جو ہے وہ اجازت دی گئی تو ظاہر سی بات ہے وہ جو ہے وہ اپوزیشن میں ہوں گے، کیونکہ آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ جتنے بھی ورکر کنونشن منعقد ہوئے وہاں پہ ریاستی مشینری کس طرح جو تھا وہ پیپل پارٹی اور نون لیگ کو سپورٹ کر رہی تھی، اور کس طرح جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو تھا وہ کام ہو رہا تھا، وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ اس کے بعد جو ہماری اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کے حوالے سے، اور مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بھی جو ہیں وہ نواز شریف صاحب کو تنقید کرتے ہوئے جو ہے نظر آ رہے ہیں۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کا کہنا تھا کہ نواز شریف کو اکثریت نظر نہ آئی تو وہ الیکشن سے پہلے ہی لڑ پڑیں گے، اور یہ بات جو ہے سیم ہی جو ہے وہ محمد علی دورانی صاحب نے بھی کی اور مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے بھی کی۔ تو دیکھا جائے تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ جو وعدے کیے گئے تھے، جو وعدے اگر پورے نہ کیے گئے تو ظاہر سی بات ہے وہ لڑیں گے، اور لڑائی بھی اس بات پہ ہوگی کہ جو باتیں سمجھائی گئی تھیں، جو باتیں کی گئی تھی، جن پر جو تھا وہ وعدے لیے گئے تھے، اگر اس طرح کا کام نہ ہوا تو ظاہر سی بات ہے ان کا لڑنا بھی بنتا ہے۔ اور میں نے آپ کو کہا ہے کہ اس ٹائم کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو کسی بھی کیس میں ان کو ریلیف نہ دیا جائے، اور کوئی ایسا کیس ہو جن میں ان کو جو ہے سزا دی جائے، اور دیکھا جائے تو اس طرح کا ابھی تک کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ اور میں نے آپ کو کہا ہے کہ صرف آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ مصطفیٰ نواز کھوکھر بھی وہی بات کر رہے ہیں اور محمد علی دورانی صاحب بھی وہی بات کر رہے ہیں۔ اس کے بعد جو ہماری اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی لطیف کھوسہ صاحب کے حوالے سے۔ لطیف کھوسہ صاحب کہتے ہیں کہ مخالفت کی تھی کہ بلاول کو شہباز شریف کا وزیر نہ بنائیں، کہا تھا بلاول کو وزیر بنایا تو پنجاب میں سیاسی خودکشی ہوگی۔ اچھا دیکھا جائے تو لطیف کھوسہ صاحب جس ٹائم جو تھے وہ پیپل پارٹی کا حصہ ہوتے تھے، انہوں نے بار بار زرداری صاحب کو یہ بات کہی تھی کہ بلاول بھٹو کو جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کا وزیر نہ بنائیں۔ دیکھا جائے تو زرداری صاحب نے جو تھا وہ بلاول بھٹو صاحب کو جو تھا وہ شہباز شریف صاحب کا وزیر اس لیے بھی بنایا تھا کیونکہ وہ چاہ رہے تھے کہ تھوڑا سا جو ہے وہ سیاست کو سمجھا جائے، تھوڑا سا جو ہے سیاست کو نزدیک سے دیکھا جائے۔ لیکن ان کو کیا پتا تھا کہ اگر تو بلاول بھٹو صاحب جو ہیں ان کو شہباز شریف کا وزیر بنا دیا جائے گا تو آج ان کو یہ دن بھی دیکھنے پڑیں گے۔ آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ اس ٹائم پیپل پارٹی کی پوری قیادت جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے عوام کو یہ سمجھانے میں کہ ہم جو ہے پی ڈی ایم کا حصہ نہیں تھے۔ ہم نے بار بار جو تھا وہ شہباز شریف صاحب کو اس بات کا ذکر کیا تھا کہ مہنگائی میں کمی کریں، اور وہ بار بار اس بات سے بھی جو ہے وہ اپنے آپ کو علیحدہ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی میں ہمارا کوئی بھی عمل دخل نہیں، ہم جب بھی آتے ہیں ہم عوام کی باتیں کرتے ہیں، عوام کی مفاد کی باتیں کرتے ہیں، عوام کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ اور میں نے آپ کو کہا نا کہ اب یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ اس ٹائم جو ہے وہ لطیف کھوسہ صاحب بھی اس بات کا ذکر کر رہے ہیں کہ اگر بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کا وزیر نہ ہوتے تو بہت سارے جو ہے وہ بیانات دیتے عوام کے حوالے سے، لیکن اس ٹائم عوام نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس لیڈر کو جو ہے دوبارہ سے اقتدار میں دیکھنا چاہتی ہے۔ اس کے بعد جو ہماری اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے۔ پشاور ہائی کورٹ میں شیر افضل مروت کی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت، اور چیف جسٹس کے وکیل سے استفسار کہ شیر افضل مروت کے خلاف کتنے کیسز ہیں، جس پر شیر افضل مروت صاحب کے وکیل کا کہنا تھا کہ 5 کیسز ہیں۔ اچھا دیکھا جائے تو اس ٹائم پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی رہنما ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ عدالتوں سے ضمانتیں لیں، کیونکہ جتنے الیکشن نزدیک آ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف جو ہے وہ کیسز میں اتنی ہی تیزی دیکھنے کو آ رہی ہے۔ مختلف کیسز میں اٹھائے جا رہے ہیں جن پر جو ہے کسی قسم کا کوئی بھی کیس نہیں ہے، اس کو 3 MPO میں جو ہے گرفتار کیا جا رہا ہے۔ تو میں نے آپ کو کہا ہے کہ صرف آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں، اور اس بات کا بھی ذکر میں نے بار بار کیا تھا کہ اس ٹائم تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ عوام میں جا رہی ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جو ہیں وہ عدالتوں میں جا رہے ہیں، دوسری سیاسی جماعتیں جو ہیں عوام میں جا کر ووٹ مانگ رہی ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جو ہیں وہ عدالتوں میں جا کر ضمانتیں مانگ رہی ہیں۔ تو آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ اس ٹائم پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی رہنما ہیں وہ عدالتوں کا چکر لگا رہے ہیں، عدالتوں سے اپیل کر رہے ہیں، ضمانتوں کی جو ہے درخواستیں دی جا رہی ہیں،
اور دیکھا جائے تو اس ٹائم جو ہے عدالتوں کو چاہیے کہ کم از کم کسی ایک حکم پر تو عمل درآمد کرا دیں۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ ہمارے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کرتے رہیے گا تاکہ آپ کا پیار ہم تک پہنچتا رہے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔